अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस करेंगे कि जब आप किसी डॉक्टर के पास जाते हैं और आपको नुस्खा दिया जाता है तो उसकी साइड पर बहुत सारे टेस्ट लिखे जाते हैं जो कुछ इस तरह से कोड वर्ड्स आपको नज़र आते हैं। तो एक्चुअली वो एब्रीविएशन होते हैं मुख्तलिफ टेस्टों के, और आप इस राइटिंग को समझ नहीं सकते और लेबॉर्ट्री में चले जाते हैं। फिर जितने भी पैसे वो आपसे मांगे आप उन्हें दे देते हैं, चाहे वो टेस्ट आपकी बीमारी से मुतल्लिक हैं भी या नहीं। तो आज की इस वीडियो को देखने के बाद आप अपना नुस्खा खुद पढ़ सकेंगे और ये जान सकेंगे कि डॉक्टर ने आपको जो टेस्ट लिख के दिए हैं वो किस बीमारी के लिए लिखे हैं और कौन सी बीमारी में आपको कौन से टेस्ट करवाने चाहिए। मेरा नाम है डॉक्टर ताहिर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल डॉक्टर हेल्पिंग हेल्थ। तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आने वाली वीडियोस आप तक पहुंच सकें। तो शुरू करते हैं जी। सबसे पहले आम तौर पर जो ज़्यादा लिखे जाने वाले टेस्ट हैं वो कौन से हैं, वो मैं आपको बिल्कुल सादा अल्फाज में समझाने की कोशिश करूँगा। सबसे पहले आपने देखा होगा कि डॉक्टरी नुस्खे के साइड पे अमूमन एक टेस्ट ये अक्सर फ्रीक्वेंटली लिखा होता है CBC। इसका मतलब है कंप्लीट ब्लड काउंट। तो CBC आपको क्यों करवाना चाहिए, डॉक्टर आपको क्यों लिख के देते हैं CBC, इसके अंदर क्या मालूमात इससे मिलती हैं। तो CBC के अंदर एक तो ये देखा जाता है कि खून की कमी है या नहीं, दूसरा इन्फेक्शन अगर है तो वो देखा जाता है, और इन्फेक्शन के अलावा कितना पुराना इन्फेक्शन है ये चीज़ भी इससे डिटेक्ट होती है। फिर सफ़ेद खून की मिकदार कितनी है, पहले से कम तो नहीं हुई, और प्लेटलेट्स वगैरह का जो काउंट है वो इस CBC के अंदर देखा जाता है। फिर आपने देखा होगा ये लिखा हुआ HB परसेंटेज, यानी कि हीमोग्लोबिन की परसेंटेज। अगर जिस्म में कमज़ोरी हो, दिल घबराता हो, चक्कर आते हों तो खून की कमी की अलामत हो सकती हैं, और उसके अंदर फिर HB की मिकदार को, हीमोग्लोबिन की मिकदार को देखा जाता है। फिर एक टेस्ट लिखा होता है ESR। ये क्यों करवाया जाता है, अगर पुरानी खांसी हो, पुराना जोड़ों का दर्द हो, TB की शिकायत हो, खून की कमी हो, या पेट या अंतड़ियों के अंदर इन्फेक्शन हो जैसे कि अपेंडिक्स है, तो इन बीमारियों के अंदर ESR करवाया जाता है जो कि नॉर्मल से बड़ा हुआ होता है। फिर एक टेस्ट लिखा होता है जी CUE। इसका क्या मतलब है, इसका मतलब है कंप्लीट यूरिन एग्जामिनेशन। अगर आपको यूरिन करते हुए, पेशाब करते हुए तकलीफ होती है, जलन होती है, या पेशाब की रंगत तब्दील है, तो ये पेशाब का टेस्ट करवाया जाता है। इसमें देखा जाता है कि पेशाब के अंदर इन्फेक्शन तो नहीं है, खून तो नहीं आ रहा, या पस या प्रोटीन तो पेशाब के अंदर नहीं आ रही, और अगर आ रही हैं तो मुख्तलिफ वजूहात इसकी हो सकती हैं जिनको देखने के लिए फिर फर्दर मज़ीद टेस्ट आपके करवाए जा सकते हैं। फिर ये एक टेस्ट कॉमनली लिखा होता है LFTs। इसका मतलब है लीवर फंक्शन टेस्ट, यानी आपके जिगर को देखने के लिए कि आपका जिगर सही तौर पर अपना काम कर रहा है या नहीं, उसको देखने के लिए LFT करवाया जाता है। तो LFT एज ए होल भी डॉक्टर आपको लिख के दे सकते हैं, या फर्दर उनके अंदर जो 3-4 किस्म के टेस्ट आते हैं वो भी आपको मैं बता देता हूँ। बाज़ औक़ात तो अलग अलग भी लिखे हो सकते हैं। उसमें है जी SGOT, SGPT, जिनको AST या ALT भी कहते हैं, और सीरम बिलिरुबिन, अल्कलाइन फास्फेटेस। तो ये टेस्ट जब लिखे हों तो इसका मतलब है कि आपके डॉक्टर को शुबा है कि आपके जिगर के अंदर कोई प्रॉब्लम है, या अगर आप खुद महसूस करें कि आपके जिगर के अंदर कोई प्रॉब्लम है तब आप ये टेस्ट LFTs करवा सकते हैं। ये टेस्ट जिगर का बढ़ना, जिगर का सिकुड़ जाना, जिगर पर चर्बी आ जाना, या जिगर पर सोज आ जाना उस सूरत में करवाए जाते हैं। अगर आप खुद अपने अंदर कुछ अलामात महसूस करें जैसे कि भूख का ना लगना, कै आना, मतली होना, जिस्म में कमज़ोरी महसूस होना, दर्द होना जिस्म के अंदर, आँखों का या जिल्द का रंग पीला हो जाना, तो आप अपने LFTs करवा सकते हैं। और जिगर से मुतल्लिक ही ये 2 और टेस्ट बहुत ही कॉमन होते हैं जो लिखे जाते हैं HBsAg। इसका मतलब है जी हेपेटाइटिस B एंटीजन जो
پیلے یرکان جسے عام زبان میں ہم کہہ دیتے ہیں یا ہیپاٹائٹس بی کو دیکھنے کے لیے ٹیسٹ کروایا جاتا ہے. پھر دوسرا ٹیسٹ ہے اینٹی ایچ سی وی. یہ جب لکھا ہو تو اس کا مطلب ہے کہ کالے یرکان کا ٹیسٹ یعنی کہ ہیپاٹائٹس سی کا ٹیسٹ کروایا جاتا ہے. اب آتے ہیں ایک اور ٹیسٹ کی طرف، لپڈ پروفائل. تو لپڈ پروفائل ڈاکٹر آپ کو کیوں لکھ کر دیتے ہیں یا آپ کو کیوں کروانا چاہیے؟ اس میں بھی 3-4 ٹیسٹوں کا مجموعہ ہے. اس میں سیرم کولیسٹرول، سیرم ٹرائیگلیسرائڈ، ایچ ڈی ایل اور ایل ڈی ایل شامل ہیں. یہ ہم اس لیے کرواتے ہیں کہ آپ کے خون کے اندر چربی کی مقدار کتنی ہے یہ دیکھنے کے لیے، اچھا کولیسٹرول کتنا ہے، برا کولیسٹرول کتنا ہے. اور اگر آپ دل کے مریض ہیں، بلڈ پریشر کے مریض ہیں، آپ کے جسم میں اور پٹھوں میں درد رہتا ہے یا آپ کو چکر آتے ہیں، تب آپ کو اپنا لپڈ پروفائل کروا لینا چاہیے احتیاطاً. تو اب نیکسٹ آتے ہیں جی ایک اور کامن ٹیسٹ کی طرف. آپ نے اکثر دیکھا ہوگا ڈاکٹری نسخے کے اوپر لکھا ہوتا ہے، خاص طور پر آرتھوپیڈکس کے جو ڈاکٹر ہوتے ہیں وہ لکھ کے دیتے ہیں RA فیکٹر. تو اگر آپ کے جوڑوں میں درد رہتا ہے، جوڑوں پر سوجن ہے، پرانا جوڑوں کا درد ہے یا گنٹھیا ہے، تب آپ کو RA فیکٹر کروایا جاتا ہے. اور RA فیکٹر کے ساتھ ساتھ یہ 2 ٹیسٹ اور بھی ہیں، ASO ٹائٹر اور سیرم یورک ایسڈ. تو یہ تینوں ٹیسٹ آپ کو اس جوڑوں کے درد یا پرانے جوڑوں کے درد کی صورت میں کروانے چاہیے. پھر اگر آپ کے ڈاکٹری نسخے پر اس کی سائڈ پر یوں کر کے لکھا ہو RBS، FBS، HbA1c، تو یہ کیا چیز ہے؟ اس میں جو RBS ہے یہ ہے رینڈم بلڈ شوگر، یعنی کہ کھانا کھانے کے 1.5 یا 2 گھنٹے بعد آپ کی شوگر کتنی ہے. FBS جو ہے یہ ہے فاسٹنگ بلڈ شوگر، یعنی کہ خالی پیٹ آپ کی بلڈ شوگر کتنی ہے. تو یہ تینوں ٹیسٹ RBS، FBS اور HbA1c یہ ڈائبٹیز یعنی شوگر کے مرض کو تشخیص کرنے کے لیے کروائے جاتے ہیں. تو اس کے علاوہ RPM ایک ٹیسٹ لکھا ہوتا ہے، اس کا مطلب ہے رینل پیرامیٹرز. یہ رینل پیرامیٹرز آپ کے گردوں کی صحت کو جانچنے کے لیے کروائے جاتے ہیں. تو اس میں بھی 2-3 قسم کے ٹیسٹ شامل ہوتے ہیں، جس میں بلڈ یوریا ہے، سیرم کریٹینین ہے اور BUN لکھا ہو تو اس کا مطلب ہے بلڈ یوریا نائٹروجن. تو اس میں اگر آپ کو پیشاب میں رکاوٹ ہے، پیشاب کم آتا ہے، خون کی کمی ہے، جسم پر سوجن ہے، بلڈ پریشر بڑھتا ہے، کمزوری محسوس ہوتی ہے، تو ان ساری علامات کے ہوتے ہوئے آپ کو یہ دیکھنے کے لیے کہ آپ کے گردے کہیں فیل تو نہیں ہو رہے، گردے صحیح طور پر کام کر رہے ہیں یا نہیں، تو یہ RPM یعنی کہ رینل پیرامیٹر ٹیسٹ کروائے جاتے ہیں. پھر ایک ٹیسٹ بہت ہی کامنلی لکھا ہوتا ہے جی H پائلوری ٹیسٹ، اور اس کے ساتھ ہے یوریا بریتھ ٹیسٹ. تو اگر آپ کے معدے میں پرابلم ہے، یعنی معدے میں جلن رہتی ہے، سوزش ہے، معدے میں درد رہتا ہے یا معدے میں گیس ہو جاتا ہے، الٹی متلی ہوتی ہے یا معدے کے اندر السر یا زخم بن گئے ہیں، تب ایک مخصوص قسم کا بیکٹیریا جو آپ کے معدے کے اندر موجود ہوتا ہے وہ یہ سارے پرابلم آپ کے لیے پیدا کر رہا ہوتا ہے. تو اس کو دیکھنے کے لیے یہ H پائلوری ٹیسٹ کروایا جاتا ہے. پھر دیکھتے ہیں جی کہ یہ T3، T4، TSH یہ کیا چیز ہے. یہ اس طرح بھی لکھے ہو سکتے ہیں یا ان کو کمبائن کر کے تھائرائیڈ پروفائل بھی لکھا ہو سکتا ہے کہ آپ اپنا تھائرائیڈ پروفائل کروائیں. تو یہ کس لیے کرواتے ہیں؟ آپ کے گلے کے باہری حصے پر جو ایک غدود ہوتا ہے جسے تھائرائیڈ گلینڈ کہتے ہیں، تو اس کے فنکشنز کو اور اس کے اندر موجود بیماریوں کی مکمل تشخیص کے لیے یہ ٹیسٹ کروائے جاتے ہیں. پھر آ جاتے ہیں جی HCG ٹیسٹ. یہ ٹیسٹ اگر لکھا ہو تو یہ خواتین کے اندر حمل کو چیک کرنے کے لیے کروایا جاتا ہے. تو اس کے علاوہ وائرل مارکرز، بعض اوقات ڈاکٹر آپ کے کہہ دیتے ہیں کہ آپ اپنے وائرل مارکرز کروائیں. تو اس میں کیا کیا ہے؟ اس میں جو HBS اینٹیجن ہے، اینٹی HCV اور HIV. تو HBS سے مراد ہیپاٹائٹس B ہے اور ہیپاٹائٹس C HCV سے مراد ہے. یہ دونوں ہم پہلے بھی آپ کو بتا چکے ہیں. اور HIV جو لکھا ہوتا ہے یہ ایڈز کی بیماری کو دیکھنے کے لیے کروایا جاتا ہے. تو یہ وائرل مارکرز عمومی طور پر اس میں کیے جاتے ہیں. اس کے علاوہ جی اگر اس طرح سے یہ لکھا ہو STOOLCE اسٹول کمپلیٹ ایگزامینیشن، تو یہ کیا چیز ہے؟
یہ پخانے کا ٹیسٹ ہوتا ہے. اگر پخانے میں خون آتا ہے, پیپ آتی ہے, کیڑے آتے ہوں اور پیٹ میں درد رہتا ہو تو یہ سٹول ایگزامینیشن کروایا جاتا ہے. پھر ایک چیز ہے سیمن انالیسز. تو سیمن انالیسز کیوں کروایا جاتا ہے؟ یہ ٹیسٹ مردوں کے اندر مردانہ جراثیم کی مکمل ڈیٹیل چیک کرنے کے لیے کروایا جاتا ہے. تو یہ تو کچھ عام طور پر کروائے جانے والے ٹیسٹ تھے جو ہم نے ڈسکس کیے. آئندہ کسی ویڈیو میں مختلف بیماریوں میں کروائے جانے والے کچھ خاص قسم کے ٹیسٹ ہم ڈسکس کریں گے. چینل کو سبسکرائب ضرور کر لیجئے گا اور اپنا خیال رکھیے گا.